الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم وقال صلى الله عليه وآله وسلم يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى علماؤهم شر من تحت أديم السماء علماؤهم شر من تحت أديم السماء من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بہت محبت اور قدر و احترام کے لائق میرے بھائیوں بہنوں نوجوان بچوں اور بچیوں انسان سوچتا ہے منصوبے بناتا ہے مگر ہوتا وہی ہے جو اللہ کی طرف سے مقدر ہوتا ہے میرا بظاہر پختہ ارادہ تھا کہ میں اس مجلس میں آپ کے روبرو ہوں گا وہیں موجود ہوں گا میں آپ سے ملوں گا آپ مجھ سے ملیں گے سفر کی ترتیب بن چکی تھی سیٹیں ریزرو ہو چکی تھیں لیکن سفر کو مزید آگے بڑھانا پڑا میرے معالجوں کا سخت اصرار ہوا کہ ابھی آپ کو نہیں جانا چاہیے ورنہ بہت جلدی یہ مرض اور تکلیفیں پھر عود کریں گی اس وقت اتنا علاج ہو چکا ہے وہ کافی نہیں ہے ابھی آپ کو اور رکنا چاہیے بڑا تردد تھا مجھ کو بہت مشکل سے میں نے ان کے اس مشورے کو قبول کیا بہت استخارے کے بعد اور قریب سے مجھے دیکھنے والوں کے سخت اصرار سے مجبور ہو کر میں نے بالآخر یہ فیصلہ کیا کہ کچھ دن قیام کو اور بڑھایا جائے لیکن اس کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ ایک بار پھر مجھے یہاں سے بیٹھ کر آپ سے ہم کلام ہونے کا موقع مل رہا ہے کاش کہ میں بھی اس کی قدر کروں اور آپ بھی اس کی قدر کریں آج دل زیادہ دکھا ہوا ہے اس لیے اس دعا کے ساتھ مجھے بات شروع کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے سنبھل کر بات کہنے کی توفیق عطا فرمائیں بات تو پوری کہوں اور حق کی کہوں لیکن انداز ایسا ہو کہ نفس و شیطان سننے والوں اور سننے والیوں کہ دل و دماغ میں رکاوٹ نہ ڈال پائے اور ہر شخص اس طرح اس بات کو سنے کہ جس طرح وہ تنہا اس کا مخاطب ہے میں براہ راست موضوع گفتگو پر آتا ہوں
جس آیت کا میں نے انتخاب کیا ایک آیت کے ایک حصے کا، اس میں اللہ نے ارشاد فرمایا ہے، اولین ایمان والوں کو مخاطب کر کے، اور وہ خطاب ہر دور کے علماء، ہر دور کے مسلمانوں، ہر دور کے ایمان والوں اور ایمان والیوں کے لیے زندہ جاوید خطاب ہے. اس میں اللہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، تم اگر اپنی ذمہ داریوں کو ادا نہیں کرو گے، تم اگر اپنی اجتماعی ذمہ داریوں سے منہ پھیر لو گے، تم اگر اپنے ذاتی مفاد کو انسانیت کے اور ملت کے مفاد پر ترجیح دو گے، تم اگر عہد وفا کو نبھانے کے بجائے بے وفائی کا راستہ اختیار کرو گے، تو تم کو ہٹا دیا جائے گا، تم کو معزول کر دیا جائے گا، تم کو بدل دیا جائے گا، اور تمہاری جگہ پر کچھ دوسرے لوگوں کو لے آیا جائے گا، اور وہ ایسے ہوں گے کہ وہ تمہاری طرح کے نہیں ہوں گے. ثم لا یکون امثالکم. ہماری یہ بے حسی ہی ہے اور سنگ دلی کہ ایسی آیتیں ہمارے کانوں میں پڑتی ہیں اور ہمارے اندر کوئی لرزہ نہیں آتا، کوئی فکر مجھے نہیں ہوتی کہ اللہ یہ آپ کیا فرما رہے ہیں. ایک ایک بھائی اور بہن جو اس بات کو سنے، وہ اس طرح اس بات پر غور کرے کہ جیسے اللہ تنہا اس سے یہ بات کہہ رہا ہے، اور یہ کہنے والا سب سے زیادہ اس کا محتاج ہے کہ وہ اس کو اس طرح پر اس پر غور کرے، اس کو اس طرح سنے پڑھے کہ وہ یہ سمجھے کہ سب سے پہلے سب سے زیادہ اللہ اس کو یہ دھمکی دے رہا ہے، اسے یہ وعید سنا رہا ہے، ڈسمس کر دیے جاؤ گے تم، بدل دیے جاؤ گے تم، ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے، تم چاہے جتنے بڑے بڑے مدرسے چلا رہے ہو، تم چاہے جتنی کتابوں کے مصنف ہو، کتنے بڑے بڑے بزرگوں کے خلیفہ ہو، تم کوئی بھی ہو، اگر تم نے ہمارے ساتھ بے وفائی کی، غداری کی، تو ہم تم کو بدل دیں گے، اور پھر ہمارے پاس بہت سے متبادل موجود ہیں، تم حیران رہ جاؤ گے ان لوگوں کو دیکھ کر جن سے میں کام لوں گا. تاریخ اس کی گواہی سے بھری ہوئی ہے. ہمیں بہت غور کرنا چاہیے کہ وہ ان تتولو سے کیا مراد ہے، کیا مراد کیا ہے. اگر تم نے پیٹ پھیری، بے وفائی کی، غداری کی، دھوکہ دیا، تو یہ ایسا ہوگا. کیا مطلب ہے اس کا؟ میں نے اس سے پہلے کہ میں اس کی براہ راست تشریح شروع کروں، میں نے وہ حدیث جو میں نے آج پڑھی ہے لرستے اور کھپتے ہوئے، اور اللہ گواہ ہے کہ پچھلے کئی گھنٹوں سے میں اس حدیث پر غور کر رہا ہوں، اور تب جا کر مجھے یہ، میں نے یہ فیصلہ کیا کہ آج مجھے اس بارے میں کچھ عرض کر دینا چاہیے، اپنے کو مخاطب بناتے ہوئے سب سے پہلے، اور پھر ان تمام بھائیوں اور بہنوں کو اور اللہ کے بندوں اور بندیوں کو مخاطب بناتے ہوئے جن کے کانوں میں یہ آواز پڑے. اس حدیث کی تشریح شروع کرنے سے پہلے میں یہ بات آپ کو یاد دلا دوں کہ اللہ کی توفیق سے، اور صرف اللہ کی توفیق سے، میں پچھلے 15-20 سال سے، بلکہ پچھلے 30 سال سے بکثرت یہ مضمون دہرا رہا ہوں کہ یہ دور تبدیلی کا ہے، ایک نیا ورق پلٹے جانے کا دور ہے، نظم عالم میں تبدیلی کا دور ہے. وہ نظم عالم جو تقریباً 100% ظلم پر قائم ہے، اس کی تبدیلی کا وقت قریب آ رہا ہے، اور وہ ایک عالمی نظام
قائم ہونے کا وقت بھی قریب آ رہا ہے جس عالمی نظام میں سب کو انصاف ملے گا بلا کسی تفریق کے، بلا کسی ڈسکریمنیشن کے، سب کو انصاف ملے گا، سب ملکوں کو، سب ملکوں کے تمام باشندوں کو، ہر سماج کے ہر ہر انسان کو انصاف ملے گا۔ انصاف جب آئے گا تو امن آئے گا، برکتیں آئیں گی، وہ دور قریب آ رہا ہے۔ اور بار بار یہ عاجز عرض کرتا رہا، مجھے نہیں معلوم مجھے جو مخاطب ملتے ہیں وہ کیا واقعی اس پر سنجیدگی سے غور کرتے ہیں۔ امت کے ایک اچھا خاصا طبقہ وہ ہے جس کو بیان سننے کی عادت پڑ گئی ہے، وہ سنتا رہتا ہے سنتا رہتا ہے سنتا رہتا ہے، چونکتا نہیں ہے، بڑی سے بڑی بات بھی اس کے اندر کوئی بے چینی پیدا نہیں کرتی۔ بہرحال میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کا یہ بھائی بہت عرصے سے یہی بات کی دہراتا رہا ہے کہ نظم عالم میں تبدیلی کا وقت قریب ہے۔ گزشتہ مجلس میں بھی میں نے اسی مقدس سرزمین سے بیٹھ کر اسی مضمون کو چھیڑا تھا اور اسی کے بارے میں کچھ کہا تھا، اور آج پھر میں اسی مضمون کو دہرا رہا ہوں، شاید آئندہ بہت مدت تک یہی بات یاد دلاتا رہوں گا اپنے کو بھی اور آپ کو بھی۔ اور یہ بھی میں بار بار عرض کرتا رہا ہوں اور آج پھر آپ کی خدمت میں احترام کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ وہ کون سی خرابیاں ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی ایک نسل کو، کسی دور کے مسلمانوں کو، کچھ مخصوص طبقے کے لوگوں کو ہٹا دے گا، بدل دے گا، ریپلیس کر دے گا۔ کیا یہ خرابی ہوگی ان کی کہ ان کا کرتا لمبا نہیں ہے، ان کی داڑھی لمبی نہیں ہے؟ میں اس سے آگے بڑھ کر کہتا ہوں، کیا یہ خرابی ہوگی ان کی کہ وہ پابندی سے نماز نہیں پڑھتے، وہ کسی بزرگ کے خلیفہ نہیں ہیں، کسی سے بیعت نہیں ہیں، انہوں نے کسی مخصوص ترتیب کے ساتھ کچھ مہینے کچھ چلے نہیں لگائے ہیں؟ کیا یہ خرابیاں ہوں گی؟ کیا ہم نے اپنی اجتماعی ذمہ داریوں کو انہی چیزوں تک محدود کیا ہے؟ کیا ہم نے اپنی دین کو اسی دائرے تک محدود کیا ہے اور کچھ تقاضے دین کے نہیں ہیں؟ کیا ہمارے مال میں دین کے تقاضے نہیں ہیں؟ کیا ہمارے حوصلوں، عزائم، تمناؤں، ارمانوں اور مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں دین کے کچھ مطالبے نہیں ہیں؟ غور کیجئے، بے وفائی کا زیادہ تعلق ان چیزوں سے ہوتا ہے میرے بھائیوں اور بہنوں، بے وفائی کا تعلق، غداری کا تعلق، خیانت کا تعلق ان چیزوں سے زیادہ ہوتا ہے، اجتماعی ذمہ داریوں سے فرار۔ اپنے ذاتی مفاد کو ترجیح دینا ملت کے مفاد کے ساتھ غداری اور بے وفائی، باطل کے سامنے سر جھکا دینا، ڈر جانا، سہم جانا، بزدلی اور مصالحت کا راستہ اختیار کرنا، حکمت اور مصلحت کے نام پر بے وفائی کا راستہ اختیار کرنا۔ آئیے دیکھیے وہ حدیث جس کو میں نے ابھی پڑھا تھا، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا تھا۔ فرمایا تھا، یوشک ان یأتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه، ایک زمانہ وہ آئے گا جس میں کہ اسلام کا صرف نام رہے گا، نام، صرف نام رہے گا، ہم نام کے مسلمان رہیں گے۔ اسلام کی حقیقت ہمارے اندر سے نکل جائے گی، ہم سمجھ ہی نہیں پائیں گے کہ اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے، کس موقع پر کون سا موقف اختیار کرنا، کس مسئلے پر اسلام کا کیا تقاضا ہے۔ ہاں، اسلام کا نام رہے گا، جماعتوں کا نام اسلامی ہوگا، اداروں کا نام اسلامی ہوگا، اشخاص کا نام اسلامی ہوگا، مگر حقیقت اسلام کے ہمارے اندر سے نکل جائے گی، نام رہے گا۔ اور آگے فرمایا، وَلَا يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمُهُ،
اور قرآن کے صرف الفاظ و حروف باقی رہ جائیں گے، قرآن کی حقیقت کسی زندگی میں نظر نہیں آئے گی، کسی کی پالیسی میں، کسی کی رائے میں، کسی کے طرز عمل میں، کسی کے طرز زندگی میں، کسی کے معاملات، اخلاق و جذبات و تمناؤں میں، کسی کے وقت اور مال کے خرچ کرنے کے طریقے میں قرآن نظر نہیں آئے گا، قرآن سمجھ ہی میں نہیں آئے گا، بلکہ اس کمی کا احساس ہی ختم ہو جائے گا کہ میں قرآن کو نہیں سمجھتا۔ اللہ اکبر، ایک گھنٹہ اگر گزر جائے اور آپ کو خیال آئے کہ ارے میں نے واٹس اپ میسج چیک نہیں کیے، پتہ نہیں کون کون سے میسج آئے ہوں گے، کس کس کے میسج آئے ہوں گے، اور آپ جھٹ سے موبائل میں واٹس اپ میں چلے جاتے ہیں، ایک گھنٹہ آپ واٹس اپ میسج دیکھے بغیر نہیں رہ سکتے، اور زندگی گزرتی جا رہی ہے، کبھی مس نہیں کیا ہم میں سے اکثر لوگوں نے قرآن کو، کسی کے دل میں بے چینی نہیں پیدا ہوئی کہ میں قرآن کو نہیں سمجھتا، مجھے یہی پتہ نہیں کہ جب میں التحیات پڑھتا ہوں تو اس میں کیا کہتا ہوں، مجھے یہی پتہ نہیں جب امام سورہ یاسین پڑھتا ہے جو قرآن کا دل ہے تو اس سورہ یاسین میں کیا کہا گیا ہے جس کو قرآن کا دل کہا گیا ہے، کوئی خیال ہی نہیں پیدا ہوتا، کمی کا احساس ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تلاوت کرنے والے بڑے خوش ہیں کہ ہم نے بڑی تلاوت کر لی، بلا شبہ تلاوت ایک اچھا عمل ہے، لیکن تلاوت قرآن کے حق کی مکمل ادائیگی ہرگز نہیں ہے، قرآن رہنمائی کے لیے آیا ہے، صرف تلاوت سے رہنمائی آپ کو نہیں ملے گی، قرآن کو سمجھنا پڑے گا، قرآن کو سمجھنے کے لیے بے چین ہونا پڑے گا، سفر کرنے پڑے، ہزاروں میل کے تو سفر کرنے پڑیں گے، ایک ایسے زمانے میں جس میں کہ قرآن کے سمجھنا نہایت آسان ہو گیا، اس زمانے میں بھی قرآن کو نہ سمجھنے کا احساس اچھے اچھے دیندار، اپنے آپ کو دیندار سمجھنے والوں میں نہیں پیدا ہوتا۔ حج پہ حج کر لیں گے آپ، لیکن قرآن کے سیکھنے اور سمجھنے پر آپ کو چند پیسے آپ خرچ نہیں کر پاتے۔ ایک زمانہ ایسا آئے گا، سچ فرمایا آپ نے اللہ کے رسول، ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہ زمانہ آ گیا، آ گیا، آ گیا، اور عرصہ ہوا آ گیا، لیکن ہم بے حصوں کو بالکل کچھ بھی خبر نہیں۔ قرآن کا سمجھنا ایک اندر ایک للک ہونی چاہیے، ایک فکر، ایک بے چینی ہونی چاہیے، ایک درد، ایک شوق ہونا چاہیے۔ کسی نے غلطی سے کہہ دیا کہ قرآن کو سمجھے بغیر پڑھنا بیکار ہے، ہم اس کے جواب میں لٹھ لے کر کھڑے ہو گئے کہ نہیں نہیں قرآن کو سمجھے بغیر پڑھنا بھی ایک عمل ہے، بے شک قرآن کو سمجھے بغیر تلاوت کرنا بھی یقیناً نیکی ہے اور ثواب سے خالی نہیں ہے، لیکن اللہ کے بندو، اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا بالکل ضروری نہیں ہے، قرآن مجید کو نہ سمجھ پانے پر غم اور حسرت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ غلط مفہوم لیا جاتا ہے ہمارے بزرگوں کی کچھ باتوں کا، اور دو چار مرد تو مل بھی جائیں گے جو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہوں، لیکن شاید عورتوں میں تو لاکھوں میں کوئی ایک نہیں ملے گی۔ اے میرے بھائیوں، اے میری بہنوں، اے نوجوانوں، اے کھلاڑیوں، اے شاعروں، اے ادیبوں، اے تاجروں، اے ہمارے سبزی فروش بھائیوں، اے ہمارے کسان بھائیوں، اے میرے مزدور بھائیوں، اے میرے پڑھے لکھے اور ان پڑھ بھائیوں، اے میرے انجینئر اور ڈاکٹر اور لائر بھائیوں، اے صحافی دوستوں، اے نوجوانوں، قرآن کو سمجھو، قرآن کو سمجھو، کچھ شکل اختیار کرو، اپنے شہر کے علماء کا دامن پکڑو اور ان سے کہو کہ ہمیں قرآن مجید سکھائیے، اور قرآن کے نام پر کوئی جھگڑا مت سکھائیے گا، اختلافی بحثیں مت چھوڑیے گا، ہمیں قرآن مجید کے ذریعے رہنمائی مل جائے، اتنا ہم کو قرآن سمجھا دیجئے۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ پچھلے بہت زمانے سے مساجد کے اندر درس قرآن کی پر پابندی رہی، اور کن کی طرف سے پابندی رہی؟ کسی ہندو راشٹر کی حکومت نے پابندی نہیں لگائی، کسی کمیونسٹ حکومت نے پابندی نہیں لگائی، یہ بہت سے دیندار لوگ اور دین کا کام کرنے والوں کی طرف سے پابندی رہی۔ یہ تو حال میں جو اختلافات پیدا ہوئے اس کا ایک مثبت پہلو یہ نظر آیا کہ درس قرآن کے دروازوں کو کھولا گیا،
اور کبھی کبھی ان تجربوں سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اختلاف امتی رحمہ، اللہ جانے یہ مفہوم نکالنا درست ہے کہ نہیں. فرمایا لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا من القران الا رسمه. ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام باقی رہے گا. اسلام کی جو حقیقتیں ہیں، سخاوت، ہمدردی، بہادری، شجاعت، عزم و حوصلہ، توکل، تقوی، حق گوئی اور بے باکی، سب ختم ہو جائے گا، نام باقی رہے گا بس، اور قرآن مجید کے سوا الفاظ و حروف باقی رہیں گے. اور آگے فرمایا مساجدہم عامرہ. اللہ اکبر، یہ وہ دور ہوگا جس کے بارے میں اللہ کا حضور ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس دور میں مسجدیں آباد ہوں گی. اللہ کے بندو، یہ کیا فرما رہے ہیں اللہ کے رسول؟ کاش کہ یہ کہا ہوتا آپ نے کہ مسجدوں میں لوگ آنا چھوڑ دیں گے، مسجدیں ویران اور خالی رہیں گی، تو ہم مسجدوں میں نماز پڑھنے والے سمجھتے کہ چلو یہ ہمارا تذکرہ نہیں ہے، ہم تو بڑے اچھے سچے دیندار لوگ ہیں، ہم تو پانچوں وقت کی نماز جماعت سے پڑھتے ہیں. فرما رہے ہیں مساجدہم عامرہ وہی خراب من الہدا، مسجدیں آباد ہوں گی مگر رہنمائیوں سے خالی ہوں گی، ہدایت سے خالی ہوں گی. ہدایت سے کسی مسئلے کا حل مسجدوں سے نہیں ملے گا، مسجدوں سے رہبری نہیں کی جائے گی، مسجدوں سے رہنمائی نہیں ملے گی. مساجدہم عامرہ وہی خراب من الہدا، مسجدوں سے امت کو مسائل کا حل نہیں ملے گا، بس آباد ہوگی. آج ہماری زبان پر ہے کہ اعمال مساجد سے مساجد کو آباد کرو، بہت پیارا جملہ ہے اور حق جملہ ہے، لیکن جب ہم اعمال مساجد سے مراد لیتے ہیں کیا، کتنے اعمال کو مراد لیتے ہیں اور کتنے اعمال کو خارج کر دیتے ہیں، یہ بھی تو سوچنا چاہیے. ہم اچھے اچھے علماء کو پابند کرتے ہیں کہ آپ اس پر بولیں گے اور اس کے علاوہ نہیں بولیں گے، آپ کو کوئی رہبری امت کو نہیں دینی ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. اے دوستو، اے اللہ کے بندو، غور کرو کیا کیا فرما رہے ہیں اللہ کے رسول. مسجدیں آباد ہوں گی، وہی خراب من الہدا، لیکن ویران ہوں گی وہ ہدایت سے. بھری ہوں گی مسجدیں لیکن رہنمائی نہیں ملے گی، رہنمائی نہیں ملے گی. اور آگے جو جملہ ارشاد فرمایا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، پوری امت کے علماء تک اللہ کے رسول کا یہ ارشاد اثر نو پہنچ جائے. جو حضرات اس آواز کو سن رہے ہیں، یہ میرے لیے دعا کرتے ہوئے اور اپنے کو بھی مخاطب سمجھتے ہوئے اس ارشاد نبوی کو سنیں، جس کی ترجمہ و تشریح کرتے ہوئے میرا پورا وجود لرز رہا ہے، جس میں ارشاد فرمایا علماءهم شر من تحت عدیم السماء، اس آسمان کے نیچے ان کے علماء بدترین لوگ ہوں گے، علماء بدترین ہوں گے. اس آسمان کے جتنے جتنے طبقات ہوں گے، ان میں سب سے برا طبقہ علماء کا ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. دوستو، ہمیں یہ تو یاد رہتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ ان العلماء ورثۃ الانبیاء، لیکن یہ یاد نہیں رہتا کہ حضور نے یہ بھی فرمایا کہ ایک دور وہ آئے گا جس دور کے علماء اپنے دور کے بدترین لوگ ہوں گے. کاش کہ ہم آج اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھتے، کیا ورثۃ الانبیاء کہلانے والے علماء کے صفوں میں کھڑے ہونے کے لائق ہم ہیں؟ ذرا علماء کی تاریخ تو پڑھیے، پڑھیے امام احمد بن حنبل کی تاریخ، کیوں تکلیفیں اٹھائی تھیں انہوں نے اس قدر،
जेल में डाल दिए जाते थे, मारा जाता था, कोड़े मारे जाते थे। क्या जुर्म था इमाम अहमद बिन हंबल का? इमाम अहमद बिन हंबल को वो मसलहतें नहीं मालूम थी जो आज के उलमा को मालूम है, वो हिकमत से नाआशना थे, बड़े जज्बाती किस्म के, गुस्सेवर किस्म के लोग थे, मुश्ताइल मिजाज के किस्म के लोग थे। जिन हुकूमतों का वो मुकाबला कर रहे थे क्या वो आज की हुकूमतों से बदतर थी? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को यमन से गिरफ्तार करके बेड़ियों में लाया गया। क्या कसूर था इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का? गिरफ्तार करके लाया गया, जकड़ कर लाया गया और कत्ल करने के इरादे से लाया गया। वो तो बस उनकी किस्मत में उस वक्त शहीद होना नहीं लिखा था तो बच गए। क्या इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कुछ दहशतगर्द किस्म के इंसान थे? हक पर जमना, हौसले और हिम्मत के साथ इस्तिकामत, ये उनका जुर्म था। हमारे तमाम अइम्मा ने, उलमा ने, हर दौर उलमाए हक ने एक रवैया इख्तियार किया है। क्या वजह थी कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीने मुनव्वरा के अंदर इमाम दारुल हिजरा, उनको तकलीफें दी गईं, जिल्लतों से और सजाओं से गुजारा गया? क्या वजह थी कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की मौत जेल में हुई, उनको जहर दिया गया, तकलीफें उठाई उन्होंने, उन्हें हिकमत और मसलहत का सबक नहीं मालूम था? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कितने उलमा का नाम लिखा हूँ, नाम क्या तस्किरा करूँ? क्या वजह की इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह जेल में डाले गए, गिरफ्तार किए गए? क्या वजह थी आखिर? एक तारीख है उलमा की। क्या वजह थी कि सरकसी रहमतुल्लाह अलैह को कुएं में डाल दिया गया? एक लंबी मुद्दत तक उनको कुएं के अंदर की कैद सुनाई गई, अंधे कुएं के अंदर डाल दिया गया था। क्या वजह थी कि इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह अलैह को भी गिरफ्तार होना पड़ा? ये मुस्लिम हुक्मरान थे, हिकमत और मसलहत नहीं जानते थे ये लोग। सारी हिकमत और मसलहत का सबक आज के हमारे उलमा ने पढ़ा है, ज़ालिम और बातिल ताकतों के गुण गाने में लगे हुए, उनका दिफा करने में लगे हुए। ऐ हमारे नौजवान उलमा, खुदा के बंदो, ख़ानदानी नस्बतों का ख्याल और खिलाफतों और इरशाद की मसनत पर बैठे हुए हम जैसे लोगों का ख्याल करने के बजाय हक का ख्याल करो, हक का ख्याल करो। मत देखो कौन किसका साहबजादा है, कौन किसका खलीफा है। क्यों तकलीफें दी गई हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को? कभी पढ़ी है तफसील हज़रत शाह वलीउल्लाह को कितनी सख्त सजाएं वो कितनी पड़ी? हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह को कितनी अजियतें सहनी पड़ी? हज़रत सैयद में शहीद को जाम शहादत नोश करना पड़ा? ये थे उलमा जो वाकई वरसे अंबिया कहने के मुस्तहिक थे। हम इस दौर के उलमा, और सबसे पहले सज्जाद नोमानी हाथ जोड़कर आपसे दरख्वास्त करता है कि इस फहरिस्त से मरने से पहले उसका नाम निकलवा दीजिए। ये जो फहरिस्त है जिसमें तस्करा का हक, जिसमें इरशाद फरमाया मेरे आका ने कि उस दौर के उलमा अपने ज़माने के बदतरीन लोग होंगे, और आगे इसके बाद तो आपने और अजीब गरीब बात इरशाद फरमा दी। कुर्बान जाएं लिसाने नबुवत की हक गोई पर। मुझे यकीन है कि ये बातें कहते हुए आपका ज़मीर अंदर से रो रहा होगा, मगर आप हक की गवाही देने के मुकल्लफ थे। बिला रू रियायत आप हक की गवाही देकर दुनिया से तशरीफ़ ले गए। चुनांचे आपने अगले जुमले में इरशाद फरमाया, मिन इंदिहिम तखरुजुल फितना व इलैहिम तऊद, उन्हीं से फितने निकलेंगे, उन्हीं से, मिन इंदिहिम, उन्हीं से फितने निकलेंगे, गुमराहियाँ ये उन्हीं से वही सर चश्मा होंगे। अल्लाहु अकबर, हम क्या समझ रहे हैं? हम समझ रहे हैं कि हम तो जन्नत के ठेकेदार हैं इसलिए कि हम फलां के ख़ानदान के फ़र्द हैं, हम फलां के पोते और नवासे और साहबजादे और दामाद हैं, हम फलां शेख के खलीफा हैं,
کون سا علماء ہے بھائی؟ فرمایا من عندهم تخرج الفتنہ وإليهم تعود، انہی کے اندر سے فتنے نکلیں گے، وإليهم تعود، اور انہی کی طرف واپس جائیں گے، اول آخر علماء ہی ہوں گے. یہ بہت اہم جملہ ہے ارشاد نبوی، بہت اہم، ٹھہر جاؤ اس کے اوپر، ہفتوں ٹھہرو. ہم کیا سمجھ رہے ہیں یہ ساری گمراہیاں فلاں سے نکل رہی، فلاں سے نکل رہی، فلاں سے نکل رہی، اس میں کہیں ہم اپنے کو نہیں دیکھ رہے. اور حضور فرما رہے ہیں تم ہی سرچشمہ ہوگے اور تم ہی مرکز ہوگے، تمہارے اندر سے نکلیں گے لڑائیاں، جھگڑے، اختلافات، بے وفائیاں، بزدلیاں، غداریاں، جو بھی نکلیں گی تم ہوگے. یہ ہے وہ دور جس میں اللہ تعالیٰ تبدیلی قوم کا فیصلہ فرمائیں گے، یہ ہے. اور کس طبقے کو بدلیں گے، میں صاف لفظوں میں تو کہنے سے گریز کرتا ہوں، لیکن کیا آپ نے نہیں محسوس کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ایک مخصوص طبقے کی نشاندہی کر کے کیا اشارہ نہیں فرما دیا کہ جب وہ طبقہ اس حالت تک پہنچ جائے گا تو اس طبقے کو بدل تک ہم دوسرے طبقوں سے کام لیں گے. اللہ تعالیٰ کسی ایسے سے بھی لے سکتا ہے جس کے داڑھی نہ ہونے پر ہم فتوے دیتے رہیں، جس کے ماضی کو ہم کھنگالتے رہیں، کہتے رہیں کہ ارے یہ تو زانی، یہ تو ایسا، یہ تو ایسا، یہ تو ایسا، اور دیکھیں گے ہم کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کو کیسا ایمان دیں گے کہ وہ پورے عالم، اقوام عالم کے سامنے حق کی گواہی دیں گے، اور ایسا صاف محسوس ہوگا کہ اس بندے کے اندر ذرا بھی خوف نہیں ہے. ان لوگ اس طبقے کے اندر یا اس طبقے کے فلاں فرد کے اندر سے خوف نکل گیا، بزدلی نکل گئی ہے، مفاد پرستی اور خود غرضی نکل گئی ہے. یہ قوم کا مفاد دیکھتا ہے. یہ ہے قیادت کے اوصاف. قیادت کے اوصاف الگ ہوتے ہیں، سجادہ نشینوں کے اوصاف الگ ہوتے ہیں، ملا کی عزا اور، مجاہد کی عزا اور، قیادت کے مسند پر بیٹھے ہوئے لوگوں کے اوصاف کچھ اور ہوتے ہیں. زادہ بسطا فی العلم والجسم، جب مظلوم بنو اسرائیل کے مظلوم ترین طبقے کی درخواست پر جو انہوں نے اپنے وقت کے نبی سے کی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو وقت کا ایک قائد ان کے لیے مقرر فرمایا، تو اس کے جو اوصاف گنائے وہ یہ نہیں گنایا کہ وہ اتنا بڑا مقدس انسان ہے. فرمایا دو چیزیں اس کے اندر ہیں، زادہ بسطا فی العلم والجسم، یہ بہت سمجھدار بھی ہے اور ایک مضبوط تندرست توانا جسم بھی رکھتا ہے. میں اپنے نوجوان علماء سے کہتا ہوں، گزارش کرتا ہوں، مجھے دیکھو اور سبق لو، میں نے اپنی صحت کا خیال نہیں رکھا، میں نے صحت کے اصولوں کے خلاف زندگی کا بڑا حصہ گزارا، کاش کہ میں ایسا نہ کرتا. اگر میں کھانے پینے، سونے، اٹھنے بیٹھنے، ہر چیز میں نبوت کے سنتوں کی اتباع کرتا تو اس میں صحت کے اصولوں کی پوری حفاظت بھی ہوتی، اور آج میری صحت اتنی خراب نہ ہوتی. میں برسر عام اپنی غلطی کا اقرار کرنا اپنا فرض سمجھتا ہوں، اور اپنے نوجوان علماء سے کہتا ہوں کہ اپنی سمجھداری کو بھی بڑھاؤ، اپنی گہری سمجھ اختیار کرو، اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھو. اگر سمجھدار جو ہوتے ہیں علماء، وہ ان کی سرگوشیاں، ان کی تنہائیوں کی آپس کی باتیں، ان کی بدگمانیاں، ان کا منفی انداز فکر، ان کا ناشکری اور ناقدری کا مزاج ہرگز نہ بنتا، ہرگز نہ بنتا. جب کہا جاتا ہے کہ اپنی اصلاح کی فکر کرو تو لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت تصوف کی بات کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں شریف اور وفادار انسان بنو، غیرت مند انسان بنو، بے وفا اور نمک حرام مت بنو، ناقدرے اور ناشکرے مت بنو، تنہائیوں میں غیبتیں کرنے والے مت بنو، حسد کرنے والے مت بنو، غرور کرنے والے مت بنو، سازشیں کرنے والے اور سازشوں کا ساتھ دینے والے مت بنو. جو لوگ محبت اور یقین اور قدر کے مستحق ہیں ان پر شک کرنے والے مت بنو، ان کی ناقدری کرنے والے مت بنو.
यह है समझदारी। जिस इंसान को ऐसा कोई दोस्त साथी मुयस्सर आ जाए, ऐसा कोई शख्स मुयस्सर आ जाए जिसके अंदर कदर करने के लायक बहुत सी सिफात हो, तो चाहिए, हम सबको चाहिए, मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए कि उसकी भरपूर कदर करें। यह नहीं कि उसके खून के आंसू रुलाएं, उसकी नाकदरी करें, उसकी एक आध कमी या गलती ही को हर वक्त मौजू गुफ्तगू बनाएं। यह है, इसी से वो मिजाज बनता है जिससे वो आलिम बन जाता है, जिस आलिम का तज़किरा अल्लाह के रसूल ने इतने सख्त लफ्जों के साथ किया है। ऐ मेरे दोस्तों, ऐ मेरे भाइयों और साथियों, मैं जानता हूं कि मेरे चंद जुमलों में तलखी आ रही है, मगर मैं क्या करूं। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर कबीरा। अपनी शख्सियत की अंदरूनी इस्लाह दुरुस्तगी की ज़रूरत है, अपने मिजाज की तब्दीली की ज़रूरत है, वरना अल्लाह तबारक व तआला देख रहा हूँ मैं, साफ नज़र आ रहा है कि पूरे आलम में तबके उलमा में से अक्सर को अल्लाह ताला हटा रहे हैं, माजूर कर रहे हैं। अजीब अजीब बातें जब उलमा की ज़बान से निकल रही हैं, कुफ्र और बातिल की जो मरकजी कायद ताकतें हैं, जो अइम्मतुल कुफ्र हैं, वो हमारे उलमा को गवाह के तौर पर पेश कर रहे हैं कि नहीं, वो तो कोई जुल्म नहीं कर रहे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमारे उलमा आलमी जालिमों के दरमियान में बैठकर कुछ जालिमों की सफाई पेश कर रहे हैं, अदब शर्त मुंह न खुलवाओ। किसी मखसूस शख्सियत और मखसूस हलके की तरफ मैं इशारा नहीं कर रहा हूं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मखसूस जमात और शख्सियत की तरफ इशारा नहीं किया था, पूरा तबका है इसमें, मैं भी इसमें शामिल हो सकता हूं, आप भी शामिल हो सकते हैं, कोई भी शामिल हो सकता है, बस अपने गिरबान में झांक कर देखने की तो तौफीक हो। सारी दुनिया का जायजा लेते रहते, हम अपना जायजा नहीं लेते। बहुत खतरनाक दौर है मेरे दोस्तों, ये छटाई का दौर है, ये तमहीज का दौर है। अल्लाह ताला दूध का दूध और पानी का पानी अलग अलग करके रखेगा, रहेगा बिल्कुल साफ साफ अलग अलग। एक एक, एक, एक हदीस में तो अल्लाह के रसूल ने भी इरशाद फरमाया ना कि उम्मत दो तबकों में तकसीम होगी, मेरी उम्मत फस्तात ईमान ला निफाक फीह, एक ऐसा तबका होगा जिसमें ईमान होगा, जरा भी मुनाफकत नहीं होगी, निफाक की कोई अलामत उनके अंदर नहीं होगी, और एक और तबका होगा फस्तात निफाक ला ईमान फीह, और एक ऐसा तबका होगा जिसमें निफाक ही निफाक होगा, ईमान का कोई जर्रा मौजूद नहीं होगा। ये मुसलमानों के तबकात का जिक्र है अल्लाह के रसूल, ये गैर मुस्लिमों का जिक्र नहीं है। गैर मुस्लिम तो काफिर और मुशरिक होते हैं भाई, वो निफाक का क्या मसला है वहां, निफाक तो का तो मसला हम जुब्बो दस्तार वालों के अंदर से निकल कर आएगा, हम मसंद इरशाद पर उन बैठे हुए उन लोगों का अंदर से सामने आएगा जिनको विरासत में मिलती है मसंद इरशाद, जिनकी जिंदगी में न मुजाहदे होते हैं न तलब सादिक होती है, उनको तो सिर्फ विरासत में मिल जाती है। और ऐसे वारिसीन जब उकाबों के नशेमन के मालिक बन के बैठते हैं,
ان اداروں اور جماعتوں کے ذمہ دار بن کے بیٹھتے ہیں جن کو عقابی صفت رکھنے والے عظیم الشان بہادر جری غیور حوصلہ مند قائدین نے تشکیل دیا تھا. تو پھر کیا حشر ہوتا ہے زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشیمن. پھر عقابوں کے نشیمن ہم زاغوں کے ہاتھ میں آتے ہیں. زاغ کوے کو کہتے ہیں کوے. یہ ہے وقت اپنی اندرونی تبدیلی کا, اپنی اصلاح کا. یہ مطلب ہے, یہ جو کہا جاتا ہے اپنی اصلاح کرو اللہ کے بندو. حضرت کیا اصلاح کریں, کیا سمجھتے اصلاح کا؟ مزاج بدلو اپنا, اپنا چہرہ آئینے میں دیکھو. کیا ہم فستاف ایمان اللہ نفاق افی میں آنے کے لائق ہیں؟ کیا ہمارا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے کہ جن کا ایمان اتنا مکمل ہوتا ہے کہ ان کے اندر نفاق کا کوئی ذرہ باقی نہیں رہتا؟ خلق خدا ہمارے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے؟ عام تاثر ہمارے بارے میں کیا ہے؟ ایک صحابی نے اللہ کے رسول سے دریافت کیا تھا کہ اللہ کے رسول میں کب سمجھوں کہ میں ایک اچھا انسان بننے لگا, بن گیا. عجیب بات آپ نے فرمائی. فرمایا تمہارے پڑوسی یہ کہنے لگے کہ تم اچھے انسان ہو, تو اس کا مطلب ہے کہ تم اچھے انسان ہو. اور جب عام تاثر پڑوسیوں کا یہ ہونے لگے کہ تم اچھے انسان نہیں ہو, تو تم اچھے انسان نہیں بنے ابھی, ابھی تم برے انسان ہو. یہ بہت اہم بات ہے. میں اپنے نوجوان علماء سے کہتا ہوں کہ بھئی یہ اندھی بھکتی کب چھوڑو گے؟ یہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ یہ کیا انداز ہے؟ یہ ہے کیا؟ کیوں نہیں آپ اپنے مرجع قسم کے لوگوں کے اوپر زور ڈالتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے, ہم یہ اس طرح کی اندھی رہنمائی قبول نہیں کریں گے. کوئی دباؤ پڑنا چاہیے. اللہ کے بندو, اے نوجوان علماء, اللہ سے آزادی ضمیر کی دعا مانگو, اللہ سے ذہنی غلامی سے چھٹکارا مانگو. اللہ سے کہو کہ اللہ ہمیں صحیح اور غلط کی سمجھ عطا فرما. یہ ایسی محبت جو اندھی اور اندھا اور بہرا کر دیتی ہے, اللہ اس سے ہم کو بچا. تلاش کرو, غور کرو. یہ زمانہ بہت خطرناک ہے, یہ بیٹھے بیٹھے تبصرے کرنے کا زمانہ نہیں ہے. بے چین ہو جاؤ, دل میں کرب محسوس کرو, راتوں کو اٹھ کر اللہ سے مانگو کہ اللہ ہمیں صحیح قیادت نصیب فرما اور صحیح قیادت کی پہچان اور قدر نصیب فرما. ہماری آنکھوں پر, دلوں پر پڑے ہوئے پردوں کو اللہ ہٹا دیجئے, ہمیں بصیرت اور بصارت عطا فرما. ان دعاؤں کے اہتمام کی ضرورت ہے, اور اس جذبے کے ساتھ اپنی ہمگیر اصلاح کی ضرورت ہے. اپنی سچی اور حقیقی اصلاح, اپنی مکمل اور جامع اور ہمگیر اصلاح. ورنہ ہم انہی علماء میں ہمارا شمار ہوگا جن کا تذکرہ اللہ کے رسول نے یہ کیا کہ فرمایا کہ بدترین لوگ ہوں گے وہ علماء, اپنے زمانے کے بدترین لوگ ہوں گے. آسمان کے نیچے ان سے برا طبقہ کوئی اور ہو گئی نہیں. اللہ کو, اللہ اکبر, یہ کیا فرما دی اللہ کے رسول نے؟ آسمان کے نیچے ان سے زیادہ برا کوئی نہیں ہوگا. یہ معمولی الفاظ ہیں. بس میں اسی پر آج اکتفا کرتا ہوں. میں بالکل نہیں چاہوں گا کہ اس وقت کوئی لمبی گفتگو کروں. یاد رکھیں, چھٹائی کا دور ہے, تبدیلی کا وقت ہے, نظم عالم میں تبدیلی کا وقت ہے, اور پچھلے طبقے اب معزول کیے جا رہے ہیں, نئے طبقے کو اٹھایا جا رہا ہے. پہچانیے اور دیکھیے اور قدر کیجئے, قدر کیجئے. اللہ کوئی طبقہ ٹھیکے دار نہیں ہے, کوئی طبقہ اجارہ دار نہیں ہے. نہ مدرسے والے اپنے کو ٹھیکے دار اور اجارہ دار سمجھیں, نہ خانقاہ والے اپنے کو ٹھیکے دار اور اجارہ دار سمجھیں, نہ کسی خاندان والے اپنے آپ کو ٹھیکے دار اور اجارہ دار سمجھیں. اللہ جس سے چاہے کام لے لے. اللہ تعالیٰ کی نظر انتخاب جس سے چاہے کام لے, جس کو چاہے چن لے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کی سب سے عظیم مسجد کو مندر بنا دینے والوں کو بھی چن لیا تھا, اور ان کو امامت عالم اور صحبت نبوی کے شرف سے مشرف کر دیا تھا. صحابہ کرام, صحابیات, یہ کون لوگ تھے جو مورتی پوجا کرتے تھے, جو بت پرست کرتے تھے, ان کو تو اللہ نے اس بلندی پہ پہنچا دیا.
اس لیے بظاہر کہ ان کی خرابیاں اندرونی کم تھیں بیرونی زیادہ تھیں، اوپر اوپر کی خرابیاں زیادہ تھیں. وہ زنا بھی کرتے تھے، شراب بھی پیتے تھے، جوا بھی کھیلتے تھے، لیکن وہ اپنے آپ کو مذہب کا ٹھیکیدار نہیں مشہور کرتے تھے، وہ کوئی خانقاہیں نہیں چلاتے تھے، وہ ان پڑھ لوگ تھے. اور دوسری طرف وہ اہل کتاب تھے جہاں جن کی مسجدیں بھی تھیں، عبادت گاہیں بھی تھیں، خانقاہیں بھی تھیں، مدرسے بھی تھے، شرعی عدالتیں بھی تھیں، وہ فتوے بھی صادر کرتے تھے، ان کے جبہ و دستار بھی تھے، سب کچھ تھا، لیکن وہ مکار اور مفاد پرست لوگ تھے، خودغرض اور بخیل لوگ تھے. حسد ان کی رگ رگ میں بھرا ہوا تھا، تکبر اور غرور تھا، اپنے آپ کو جنت کے ٹھیکیدار سمجھتے تھے. نحن ابناء اللہ و احباؤہ کے نعرے لگاتے تھے، ہم اللہ کے تو اولاد کی مانند، ہم اللہ کے چہیتے ہیں، ہم فلائیں اور فلائیں. اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معزول کیا، ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا، ان کو مغضوب علیہم اور ضالین بنا دیا. یہ ہے تبدیلی قوم کا ایک زبردست مظہر. یہ تبدیلی قوم امت مسلمہ کے اندر بھی ہوتی رہے گی، اقوام عالم کے اندر سے نئی قومیں بھی لائی جاتی رہیں گی، امت مسلمہ کے نئے طبقات بھی اوپر لائے جاتے رہیں گے. اس طبقے کے افراد کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے جن کو طبقہ علماء بڑی حقارت سے دیکھا کرتا تھا اور دیکھا کرتا ہے. بہت خراب اس وقت صورتحال نظر آ رہی ہے، اپنے ملک کے علماء کی بھی، پڑوس کے اندر کے بھی، بعض علماء کی بھی. اللہ اکبر، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ضمیر مر گیا ہے اور دشمنوں ہی کے آلے کار اب بن کر جینے اور مرنے کا فیصلہ ہمارے کچھ لوگوں نے کیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی گمراہی سے نکال لے اور بچائے رکھے اور سب کو صحیح راستے پر چلائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرات، آج بیت کے کلمات یہ عاجز ابھی نہیں پڑھا پائے گا، انشاءاللہ جب آئندہ آئے گا تو میں سمجھاؤں گا کہ بھئی اب کون لوگوں کو بیعت کیا جائے گا، کیا مقصد ہے بیعت ہونے کا، انشاءاللہ اس کے بعد بیعت کروں گا. بس سب سے درخواست ہے کہ میرے لیے دعا فرمائیں، میرے لیے دعا کریں. کہہ دینا ان سب باتوں کا بہت آسان ہے، مفاد پرستی سے بچنا آسان کام نہیں ہے. صحیح معنی میں اخلاص مجھے عطا ہو جائے، آپ سب کی دعاؤں کا میں بے حد محتاج ہوں، بے حد محتاج ہوں. میں دست بستہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میری جسمانی صحت کی تو آپ شاید دعا کرتے ہیں، وہ بھی کریں اور ضرور کریں، لیکن اس سے زیادہ روحانی بیماریوں سے صحت و شفا کی بھی دعا کریں، میں آپ سب سے زیادہ محتاج ہوں. اللہ مجھے آپ سب کے لیے بھی آپ کے حق کے مطابق دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بس ایک گزارش ہے، اس مہینے کا الفرقان پہنچ چکا ہے، اس مہینے کے الفرقان میں بھی اسی سلسلے کی کچھ باتیں عرض کی گئی ہیں، اللہ کے واسطے انہیں پڑھیے اور ان کو ضرور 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 لے جائیے، ایک آدھ شمارہ، دو شمارے، تین شمارے، اور وہ اپنے علاقے کے جو کچھ کسی مسلم جمعیت کے صدر ہوں، ذمہ دار ہوں، کچھ ذہنما قسم کے علماء، کچھ وہ لوگ جن کے اندر کچھ درد ہے، کچھ جامع مسجد کے امام و خطیب وغیرہ، کچھ اہم شخصیات، ان کو اپنی طرف سے ہدیہ پیش کیجیے، شاید وہ غور کریں اور شاید ایک بہت زیادہ نفع عام ہو جائے. میں خاص طور پر اس شمارے کے لیے آپ سے کہتا ہوں کہ اس کو ذرا سا عام کریں. جزاکم اللہ تعالی. میں اب انشاءاللہ ایک مختصر سی دعا اب کروں گا، کیونکہ اتنی دیر کی اس گفتگو کے بعد کافی تھکان محسوس کر رہا ہوں. میں دعا کرتا ہوں آپ سب آمین کہیں، جزاکم اللہ تعالی، اور انشاءاللہ دعا کریں کہ جلد آپ سب سے محبت اور خیریت اور عافیت کے ساتھ اور قبولیت کے علامات کے ساتھ ملاقات ہو. جزاکم اللہ تعالی و احسن الینا و الیکم. دعا فرما لیجیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آپ کے بندے اور آپ کی بندیاں حاضر ہیں. اے رب کریم, آج ہمارے سامنے بہت سی اہم باتیں آئی ہیں. آپ کا یہ ارشاد بھی آیا ہے کہ اللہ, کہ اگر تم نے اب بے وفائی کا رویہ جاری رکھا تو ہم تم کو بدل ڈالیں گے. اور آپ کے محبوب کا ارشاد بھی سامنے آیا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام بچے گا اور قرآن کے صرف الفاظ و حروف بچیں گے. اے رب کریم, اے اللہ, میں اسلام کی حقیقت عطا فرما دیجئے, اسلام کی حقیقت کے اتارنے کی فکر عطا فرما, اس کے لیے کوششیں کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں قرآن کی سمجھ کا شوق عطا فرما, اور ہم کو قرآن کی سمجھ اور اس کے ایک ایک اشارے پر عمل کی توفیق عطا فرما. اے رب کریم, ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل نہ فرما جن کو آپ نے اپنے دور کا بدترین انسان کہا ہے, جن کے بارے میں یہ کہا کہ فتنہ انہی سے نکلے گا اور انہی میں لوٹے گا. اے اللہ, ہمیں تو آپ ان علماء کے خدام میں شامل کر لیجئے جن کے بارے میں آپ نے فرمایا انما یخش اللہ من عبادہ العلماء, اور جن کے بارے میں آپ کے حبیب نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء. اے اللہ, اے اللہ, یہ دعا قبول کر لیجئے. اے اللہ, اے اللہ, ہمارے اس ادارے سے, ان اداروں سے جو یہاں چل رہے ہیں خانقاہ میں خاص طور پر, اور ہمارے تمام اداروں سے اے اللہ مخلص اور سچے علماء اللہ تیار کروا دیجئے. اے اللہ, اس کام کی قدر اور اس کی اہمیت کا احساس عطا فرما دیجئے. اللہ, اس کام کی اہمیت کا احساس عطا فرما دیجئے. کس طرح کے رہنما تیار کرنا ان اداروں کا مقصد ہے, کیسے وفادار, کیسے سمجھدار, کیسے جامع صلاحیت رکھنے والے جری اور مخلص رہنما تیار کرنا ان اداروں کا مقصد ہے. کاش ہمارے تمام طلبہ کے سرپرستوں کے اندر بھی یہ بلند ارادہ آ جائے, اور طلبہ کے اندر بھی آ جائے, اور اساتذہ کے اندر بھی ذمہ داری کا احساس بڑھ جائے, اور زیادہ چنجیدگی, اجتماعیت و اتحاد کے ساتھ اور ولولے اور یقین کے ساتھ وہ اپنے اپنے کاموں کو انجام دیں. اے اللہ, ایسی ہماری ذہنی اور نفسیاتی کیفیت بنا دیجئے. خراب, بیمار, مریض اور منفی سوچ رکھنے والی ذہنی اور نفسیاتی کیفیت سے ہم سب کو چھٹکارا عطا فرما. اے رب کریم, اے اللہ, ہمیں ایسا ایمان عطا فرما جس میں ذرا بھی نفاق نہ ہو, اور اس زمرے میں ہم کو کھڑا کر دیجئے, شامل کر دیجئے اللہ, جو ایسے ایمان والا زمرہ ہوگا جس میں ذرا بھی نفاق نہیں ہوگا. اے رب کریم, اس دور کو سمجھنے اور اس دور کے تقاضوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور کوئی سمجھنے والا اگر مل جائے تو اس کی بات پر بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ, شک شبے کی نفسیات سے ہم کو چھٹکارا عطا فرما, بیمار ذہنی کیفیت سے اللہ ہم کو مکمل عافیت نصیب فرما. اے اللہ, اچھی زندگی اور وقت مقرر پر اچھی موت نصیب فرما, شہادت کی موت نصیب فرما, اپنے راستے کی موت نصیب فرما, اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ, ہمارے ملک کو, اس ملک کا عظیم ماضی ہے, ہمارے دیش کی بہت زبردست صلاحیت ہے. اللہ, ہم اپنے دیش کی ترقی چاہتے ہیں, اپنے ملک کی مضبوطی چاہتے ہیں, تمام قوموں کے ساتھ انصاف چاہتے ہیں. اے اللہ, ہمیں حکومت نہیں چاہیے. اللہ, ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ حکومت کی اللہ ذمہ داری سنبھالنے والے ہمارے بھائی انصاف کریں, سب کے ساتھ انصاف کریں, سب کے ساتھ انصاف کریں. اے رب کریم, ایسے حالات بنا دیجئے, ایسے حالات بنا دیجئے. اے اللہ, حکومت اور اس کی تمام ایجنسیاں اور عوام کے درمیان دوریوں کو ختم فرما. اللہ, ایک دوسرے کی خیر خواہی کی توفیق عطا فرما. اللہ, ہم جانتے ہیں کہ حکومت کی گدی پر بیٹھے ہوئے ہمارے بہت سے لوگ, اور اللہ, اللہ, ان کی ایجنسیوں کی ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے لوگ, ان میں بڑی صلاحیت ہے, ان میں بہت سے ذہین لوگ بھی ہیں, اور ان میں بہت سے اچھے لوگ بھی ہوں گے. اے اللہ, سب کی سوچ کو پازیٹیو بنا کر, ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر کے, اپنے اپنے شہر, ضلع, گاؤں کو, اپنے صوبے کو, اپنے ملک کو, اور اللہ پوری دنیا کو اللہ امن و انصاف کا گہوارہ بنا دینے کی توفیق, بنا دینے کے لیے ایک منظم اجتماعی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما. دور تک دیکھنے والی نظر نصیب فرما, بلند حوصلہ بھی نصیب فرما, ناقابل برداشت چیزوں کو برداشت کرنے کا اللہ ہم کو سلیقہ بھی سکھا دیجئے, ہماری بگڑی عادتوں کو سنوار دیجئے. اے اللہ, بگڑی عادتوں کو سنوارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما, اپنی مکمل اصلاح کا عزم و حوصلہ نصیب فرما, اس کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ, جو مانگا ہے وہ بھی عطا کر دیجئے,
جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا کر دیجئے. اے اللہ, اللہ جس سرزمین پر آپ نے لا کر بٹھایا ہوا ہے اس سرزمین سے اے اللہ روحانی اور جسمانی تمام افراد سے شفا اور صحت کا تحفہ لے کر واپس جانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ یہاں کی تمام دعاؤں کو قبول فرما, اے اللہ تمام دعاؤں کو قبول فرما, اے اللہ تمام دعاؤں کو قبول فرما. اللہ ہم مسکین عاجز و مسکین بندوں کی اللہ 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 درخواست کو, التجا کو, دعا کو قبول فرما. ہماری نیک تمناؤں کو اللہ اپنے کرم سے اللہ کی تکمیل کے اسباب پیدا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.